Bismillah ar-Rahman ar-Rahim. Assalamu alaikum dear student. This is me, your physics teacher Abdul Rahim. Welcome to my YouTube channel Rahim Physics Corner. Student, आपसे रिक्वेस्ट है कि इस चैनल को सब्सक्राइब कीजिए, शेयर कीजिए, बेल आइकन को प्रेस कीजिए ताकि हमारे जितने नई वीडियोस आते हैं वो आपको बर वक्त पहुँच सके और आप इससे भरपूर इस्तेफादा कर सकें। स्टूडेंट, इसके अलावा अनमोल गोल्डन सुपर सीरीज़ के नाम से हमारे नोट्स मार्केट में अवेलेबल होंगे। SLO बेस तर्ज पे तैयार किए गए हैं। फिजिक्स, केमिस्ट्री और बायोलॉजी के हर टॉपिक पे वीडियो लेक्चर मौजूद हैं। हर सवाल के सामने QR कोड लगा है। अपने मोबाइल के ज़रिए QR कोड को स्कैन कीजिए और मुतालिका टॉपिक से रिलेटेड वीडियो लेक्चर को बराह रास्त देखिए। स्टूडेंट, आज हमारा जो टॉपिक है वो एडिशन ऑफ वेक्टर्स के बारे में है कि हम दो या दो से ज़्यादा वेक्टर्स को आपस में किस तरह ऐड करेंगे। स्टूडेंट, वेक्टर्स को ऐड करने का जो तरीक़ा है इसको हम कहते हैं हेड टू टेल रूल मेथड। स्टूडेंट, ये जो हेड टू टेल रूल मेथड है इसमें ये है कि हम पहले वेक्टर के हेड के साथ दूसरी वेक्टर का टेल मिलाते हैं। इस वजह से इसको कहते हैं हेड टू टेल, यानी फर्स्ट वेक्टर का हेड और दूसरे वेक्टर का टेल। इस तरह अगर तीसरा वेक्टर है तो फिर तीसरे वेक्टर का जो टेल है वो दूसरे वेक्टर के हेड के साथ मिलाएंगे एंड सो ऑन। और आखिर में जब हम इसका रिजल्टेंट मालूम करते हैं तो रिजल्टेंट के लिए जो फर्स्ट वेक्टर था इसके टेल के साथ और जो आखिरी वेक्टर है इसके हेड के साथ हम वेक्टर मिलाएंगे। तो जो वेक्टर फर्स्ट वेक्टर के टेल को और लास्ट वेक्टर के हेड के साथ मिलेगा उस वेक्टर को कहते हैं रिजल्टेंट वेक्टर। तो स्टूडेंट्स, आप यहाँ देखिए, आपको यहाँ पे तीन वेक्टर नज़र आ रहे हैं। वेक्टर ए है, वेक्टर बी है, वेक्टर सी है। अब हम इन तीन वेक्टर्स को हेड टू टेल रूल्स के मुताबिक ऐड करते हैं। तो देखिए स्टूडेंट, ये आपको वेक्टर ए नज़र आ रहा है, ये इसका टेल है, ये इसका हेड है। इसके साथ मैं वेक्टर बी को ऐड करना चाहता हूं। तो देखिए स्टूडेंट, ये वेक्टर बी है तो वेक्टर बी सेकंड वेक्टर है। तो सेकंड वेक्टर के टेल को मैंने फर्स्ट वेक्टर के हेड के साथ मिलाया हुआ है। इस तरह अब मैं वेक्टर सी को जो है ना वेक्टर बी के साथ ऐड करूंगा। तो देखिए ये वेक्टर सी है, इसका टेल जो है वेक्टर बी के हेड के साथ मिला हुआ है। तो इसको कहते हैं हेड टू टेल, हेड टू टेल रूल्स, यानी एक वेक्टर का हेड होगा तो दूसरे का टेल होगा। इस वजह से इसको कहते हैं हेड टू टेल रूल। स्टूडेंट, जब आप सारे वेक्टर्स को ऐड कर देंगे तो आखिर में आप इसका रिजल्टेंट मालूम करेंगे। रिजल्टेंट वेक्टर मीन हासिल वेक्टर। तो स्टूडेंट, रिजल्टेंट वेक्टर के लिए आप फर्स्ट वेक्टर के टेल को लास्ट वेक्टर के हेड से मिलाएंगे। तो स्टूडेंट, ये जो आपको रेड कलर में नज़र आ रहा है ये क्या है? ये रिजल्टेंट वेक्टर है जो फर्स्ट वेक्टर के टेल से जो फर्स्ट वेक्टर के टेल को और लास्ट वेक्टर के हेड को मिला रहा है। स्टूडेंट, इसको कहते हैं रिजल्टेंट वेक्टर। तो ये रिजल्टेंट जो है स्टूडेंट, ये रिजल्टेंट बराबर होगा वेक्टर ए प्लस वेक्टर बी प्लस वेक्टर सी। स्टूडेंट, इसको कहते हैं एडिशन ऑफ वेक्टर बाय हेड टू टेल रूल मेथड। स्टूडेंट्स, यहाँ पे आप आज़ाद थे, आपने वेक्टर ए को, बी को, सी को जिस सिमत में ऐड करना था आपने ऐड कर लिया और इसका रिजल्टेंट मालूम कर लिया। यहाँ पे आपसे ये नहीं पूछा गया है कि आपने वेक्टर ए को किस सिमत में लेना है, वेक्टर बी को किस सिमत में लेना है, वेक्टर सी को किस सिमत में लेना है। सिर्फ आपसे ये कहा गया है कि इस वेक्टर्स को ऐड कर ले। लेकिन अगर आपसे ये कहे कि वेक्टर ए बी सी को ऐड कर ले लेकिन आपको कंडीशन दे दे कि वेक्टर ए प्लस सिमत में है, वेक्टर बी प्लस सिमत में है, वेक्टर सी प्लस सिमत में है, तो फिर स्टूडेंट आप पाबंद हैं दी गई कंडीशन के मुताबिक वेक्टर को ऐड करने के लिए। इसके लिए मैं एक मिसाल आपके सामने पेश कर रहा हूं। देखिए स्टूडेंट, यहाँ पे एक एग्जाम्पल है। थ्री वेक्टर्स ए बी एंड सी, तीन वेक्टर्स हैं ए बी सी, इसको ऐड करना है। और कंडीशन क्या है? कंडीशन ये है ए इज एक्टिंग टुवर्ड्स ईस्ट, कि ए की जो डायरेक्शन है वो ईस्ट की तरफ है और वेक्टर बी जो है वो नॉर्थ की तरफ है और वेक्टर सी जो है वो वेस्ट की तरफ है। अब आपने तीन वेक्टर्स ऐड करना है लेकिन आपको सिमत दी है
اس دی گئی کنڈیشن کے مطابق آپ نے اب یہاں کیا کرنا ہے, ان تینوں ویکٹرز کو ایڈ کرنا ہے. تو اسٹوڈنٹ ایسی صورتحال میں سب سے پہلے آپ اسپیسیفیکیشن آف ڈائریکشن کر لیں کہ میرے ساتھ جو ہے نارتھ, ساؤتھ, ایسٹ, ویسٹ کس سائڈ پہ میں نے لیے ہیں, اس کو کہتے ہیں اسپیسیفیکیشن آف ڈائریکشن. تو آپ اسپیسیفیکیشن آف ڈائریکشن کر لیں تاکہ آپ کے ایگزامینر کو پتہ چل سکے کہ ایسٹ کس طرف ہے, ویسٹ کس طرف ہے, نارتھ کس طرف ہے, ساؤتھ کس طرف ہے. اب اسٹوڈنٹ آپ نے کیا کرنا ہے, آپ نے یہ جو اسپیسیفیکیشن آف ڈائریکشن کی ہے اسی کے مطابق اب ان ویکٹرز کو ڈرا کرنا ہے. تو سب سے پہلے دیکھیں اسٹوڈنٹ, ویکٹر اے جو ہے اس کا میگنیچیوڈ 5 سینٹی میٹر ہے اور یہ کیا ہے, یہ ایسٹ کی طرف ہے, ایسٹ کی طرف ہے. تو دیکھیں اسٹوڈنٹ ایسٹ آپ نے اس سائڈ پہ دیا ہوا ہے. تو دیکھیں یہ ویکٹر اے جو ہے یہ 5 سینٹی میٹر آپ نے ڈرا کرنا ہے, لیکن کس طرف, ایسٹ کی طرف. تو دیکھیں اسٹوڈنٹ یہ ویکٹر اے ہے اور ایسٹ کی طرف میں نے ڈرا کی ہے اور اس کے میگنیچیوڈ 5 سینٹی میٹر ہے. اب اس کے ساتھ آپ نے ویکٹر بی کو ایڈ کرنا ہے, لیکن دی ہوئی شرط کے مطابق, یعنی بی جو ہے وہ نارتھ کی طرف ہے. تو دیکھیں اسٹوڈنٹ نارتھ اس سائڈ پہ ہے, تو میں ہیڈ ٹو ٹیل رول کو فالو کر رہا ہوں. فرسٹ ویکٹر کے ہیڈ کے ساتھ دوسری ویکٹر کا جو ٹیل ہے وہ ملا رہا ہوں. تو ہیڈ ٹو ٹیل رول بھی فالو کر رہا ہوں اور دی گئی کنڈیشن کے مطابق ویکٹر کو ڈرا کر رہا ہوں. تو دیکھیے ویکٹر بی کا ٹیل میں ویکٹر اے کے ہیڈ کے ساتھ ملا رہا ہوں. یہ 4 سینٹی میٹر ہے, تو 4 سینٹی میٹر ویکٹر بی کو میں نارتھ کی طرف ڈرا کر رہا ہوں اور اے کے ساتھ ایڈ کر رہا ہوں. اب اسٹوڈنٹ کیا کرنا ہے, اس کے ساتھ ویکٹر سی ایڈ کرنا ہے, مغرب کی طرف وہ ایکٹنگ کر رہا ہے. تو دیکھیں اسٹوڈنٹ ہیڈ ٹو ٹیل رول کو آپ نے فالو کرنا ہے. ویکٹر سی جو ہے یہ کس طرف ہے, یہ ویسٹ کی طرف ہے. تو دیکھیں ویکٹر سی کو میں نے ویکٹر بی کے ہیڈ کے ساتھ ایڈ کیا اکارڈنگ ٹو ہیڈ ٹو ٹیل رول, اور یہ سی جو ہے یہ ویسٹ کی طرف ایکٹنگ کر رہا ہے. تو اسٹوڈنٹ ویکٹر اے, ویکٹر بی اور ویکٹر سی تینوں کو میں نے ایڈ کیے ہیڈ ٹو ٹیل رول کے مطابق اور دی گئی کنڈیشن کے مطابق, ایسٹ, نارتھ, ویسٹ, اس کا میں نے خیال رکھا ہے. اب اسٹوڈنٹ تین ویکٹرز ایڈ ہو گئی. اب آپ نے اس کا ریزلٹنٹ معلوم کرنا ہے. تو ریزلٹنٹ کے لیے فرسٹ ویکٹر کے ٹیل کو لاسٹ ویکٹر کے ہیڈ سے ملائے. تو دیکھیں اسٹوڈنٹ یہ فرسٹ ویکٹر کا ٹیل ہے اور یہ لاسٹ ویکٹر کا کیا ہے, ہیڈ ہے. تو فرسٹ ویکٹر کے ٹیل کو لاسٹ ویکٹر کے ہیڈ سے ملائے تو یہ جو آپ کے ساتھ آ رہا ہے یہ کیا ہے, یہ ریزلٹنٹ ہے. یہ ریزلٹنٹ آپ کے ساتھ کیا ہے, یہ برابر ہے اے پلس بی پلس سی. یہاں پر بھی میں نے ویکٹرز کو ایڈ کیا, لیکن جو کنڈیشن دی تھی اسی کنڈیشن کے مطابق میں نے ویکٹرز کو ڈرا کیا اور آپس میں ایڈ بھی کر لیا. تو اسٹوڈنٹ اس کو کہتے ہیں ایڈیشن آف ویکٹر بائی ہیڈ ٹو ٹیل رول. اسٹوڈنٹ اب آپ نے معلوم کرنا ہے اس ویکٹر آر کا میگنیچیوڈ, کہ اس کا میگنیچیوڈ کتنا ہے. تو اسٹوڈنٹ آپ نے کیا کرنا ہے, آپ نے میٹر رول کے ذریعے اس ویکٹر آر کا میگنیچیوڈ معلوم کرنا ہے. تو طریقہ یہ ہے کہ اس میٹر راڈ کو یہاں پہ یہ جو پوائنٹ او ہے اور پوائنٹ آر ہے اس کے اوپر آپ نے اس طرح رکھنا ہے, اس کے اوپر آپ نے اس طرح رکھنا ہے. جب آپ اس کو اس طرح رکھیں اسٹوڈنٹ تو یہاں سے کاؤنٹ کر لے کہ یہاں سے یہاں تک اس پیمانے پہ کتنے ڈویژن ہیں. اس پیمانے پہ اس میٹر راڈ پہ جتنے ڈویژن ہوں گے وہ ڈویژن اس ریزلٹنٹ ویکٹر کا کیا ظاہر کرے گا اسٹوڈنٹ, میگنیچیوڈ ظاہر کرے گا. اس پہ جتنے لمبائی آپ کو نظر آئے گی یہاں سے یہاں تک وہ اس ویکٹر آر کی میگنیچیوڈ کو ظاہر کرے گا. اور اگر اسٹوڈنٹ آپ دیکھیں یہاں تو یہ بازو اور یہ بازو بالکل برابر ہیں, یہ بالکل اس کی لمبائی برابر ہے. لہٰذا اگر ویکٹر بی کی میگنیچیوڈ 4 سینٹی میٹر ہے تو اس ویکٹر آر کی میگنیچیوڈ بھی 4 سینٹی میٹر ہوگی, کیونکہ دونوں کی جو لمبائی ہے وہ سیم ہے. تو اسٹوڈنٹ ویکٹر آر کی میگنیچیوڈ تو 4 سینٹی میٹر ہے, لیکن ویکٹر کے ساتھ آپ سمت کا ذکر کریں گے. لہٰذا اسٹوڈنٹ یہ ویکٹر آر ہے, اس کی میگنیچیوڈ 4 سینٹی میٹر ہے اور یہ کس سائڈ پہ ہے, یہ نارتھ کی طرف ہے. دیکھیے یہ نارتھ ہے تو اس کا جو ڈائریکشن ہے وہ نارتھ ہے. سو ویکٹر آر کی میگنیچیوڈ 4 سینٹی میٹر ہے ٹورڈز نارتھ. ہیڈ ٹو ٹیل رول کے مطابق جمع کرنا تھا اور اس کا ریزلٹنٹ معلوم کرنا تھا. ڈیئر اسٹوڈنٹ مجھے امید ہے
کہ ایڈیشنل ایفیکٹر بائی ہیڈ ٹو ٹیل رول، یہ جو طریقہ کار تھا یہ سب کچھ آپ کو سمجھ میں آ چکا ہوگا۔ اللہ آپ کو سمجھنے کی توفیق عطا فرمائے۔ اللہ حافظ۔